ब्रेस्ट कैंसर हमारे यहाँ काफ़ी कॉमन है। वेस्ट में रिलेटिवली एशियन से ज़्यादा कॉमन है, लेकिन अगर हम अपने रीजन की बात करें तो विद इन द साउथ एशिया पाकिस्तान में अपने रीजन में हाईएस्ट इंसिडेंस है। इसका इंसिडेंस इतना है कि हर 8 या 9 में से एक खातून को अल्टीमेटली ब्रेस्ट कैंसर आप होता है। बता रहे थे कि हर हफ्ते आप कितनी कुछ सर्जरीज कर लेते हैं ब्रेस्ट कैंसर की, आप सोचिए। देखिए जी, मैं अकेला जो हफ्ते में 2 से 3 सर्जरीज ब्रेस्ट कैंसर के लिए करता हूँ, और ओवरऑल डिपार्टमेंट हमारा तो इससे कहीं ज़्यादा करता है, तो इट्स वेरी कॉमन। तो कौन सी एज ग्रुप है जिसमें ज़्यादा कॉमन होता है ब्रेस्ट कैंसर, या यंग लड़कियों में भी होता है, और वो कब से उनकी स्क्रीनिंग शुरू करानी चाहिए? देखिए, ब्रेस्ट कैंसर कॉमनली अबव द एज ऑफ 40 साल की उम्र के बाद आम तौर पे आता है, लेकिन ये किसी एज पे भी आ सकता है, 20 इयर्स की एज पे भी आ सकता है, लेस लाइकली होता है, लेकिन अबव 40 जो है वन शुड बी वेरी विजिलेंट। तो स्क्रीनिंग बेसिकली आम आवाम में, आम पब्लिक में 40 साल की उम्र पे स्क्रीनिंग स्टार्ट की जाती है। और जब हम कहते हैं स्क्रीनिंग करानी चाहिए तो ये कितनी फ्रीक्वेंट होनी चाहिए? मतलब हमें एनुअली स्क्रीनिंग करानी चाहिए, या हर 6 महीने बाद, या किस तरह से, या उन लोगों को करानी चाहिए जिनकी कोई फैमिली हिस्ट्री होती है? देखें, आम पब्लिक जिनकी कोई फैमिली हिस्ट्री नहीं है, उन ख़वातीन को राइट फ्रॉम द एज ऑफ 20 ईयर्स, हर लड़की ने जब आपके पीरियड्स ख़त्म होते हैं तो उसके बाद ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन के छाती का ख़ुद से मुआयना करना है। ख़ुद से मुआयना ये मंथली चलता रहेगा। फिर उसके बाद जब एज 40 इयर्स होती है तो उसके बाद मेमोग्राफी होती है, मेमोग्राम करवाना होता है। वो कुछ बेहतर ये होता है कि हर 3 साल के बाद उसको कर लिया जाए, तो जनरली 3 साल के बाद मेमोग्राम होता है। तो बेसिकली जैसे आपने कहा कि ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन करनी है, कि हर खातून ने, हर लड़की ने जो कि पीरियड्स की एज से ख़त्म होती है, और जैसे ही पीरियड्स उसको ख़त्म होते हैं तो वो आईने के सामने खुद अपने हाथ से अपने ब्रेस्ट को फील करके बताएगी कि उसको किसी किस्म की कोई गुठली या कोई लंप तो फील नहीं होता। इसके बारे में आप थोड़ा सा इन डिटेल बताएंगे सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन के बारे में, ताकि जितनी भी हमारी ख़वातीन देख रही हैं वो ये खुद कर सके और उनको कोई फील हो तो वो फिर डॉक्टर के पास जा सके। देखिए जी, 20 इयर्स की एज के बाद जैसे ही माहवारी पीरियड्स ख़त्म होते हैं तो उसके बाद सेल्फ एग्जामिनेशन करना है। ये इसकी एक सबसे बड़ी इम्पॉर्टेंस ये है कि ख़वातीन अपने ब्रेस्ट्स के साथ फेमिलियराइज होती हैं, उनको पता लग जाता है व्हाट इज़ नॉर्मल। तो फिर उसके बाद जो चेंज आती है उसका एक सिस्टमेटिक तरीका है जिसमें छाती को 4 हिस्सों में डिवाइड करके उन चारों हिस्सों को अलग-अलग से महसूस किया जाता है। उसकी एग्जैक्ट प्रैक्टिकल डिटेल ऐसे बताना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, दैट कैन बी सीन ऑन सोशल मीडिया। तरह से वो चार उंगलियों के साथ प्रेस करके पूरा सर्कुलर मोशन में करके, उसमें आप थोड़ा सा ये भी बता दीजिए कि किस तरह से एक का साइज दूसरे से अगर बड़ा या छोटा नजर आए, या आपको जो स्किन चेंजेस हैं उसको मेंशन कर दीजिए, या फिर जो लंप है वो कैसे है। जो अर्ली फीचर्स हैं ना ब्रेस्ट कैंसर के, जो आम तौर पे नज़र आते हैं, उनके बारे में बता देता हूँ कि सबसे कॉमन फीचर तो है कि छाती के अंदर गिल्टी का बनना, कुछ महसूस होना आपको जो है डिफरेंट है, एक ये आ जाता है। फिर उसके बाद बगल में गिल्टी का महसूस होना, निप्पल का अंदर की तरफ धंस जाना, तो उसकी शेप में कोई तब्दीली आना, छाती की जिल्द अंदर की तरफ खिंची जाना, ये भी ब्रेस्ट कैंसर की अलामात में से है। फिर इसके अलावा निप्पल और उसके इर्द गिर्द की जो स्किन होती है उसमें रंगत में तब्दीली आना, सुर्खी माइल हो जाना, तो ये सारी चीज़ें फीचर्स ऑफ ब्रेस्ट कैंसर हैं। जैसे वो नारंगी होती है या हमारा माल्टा होता है, उसकी जो जिल्द होती है जिसके ऊपर छोटे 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 से आपको वो डॉट्स नजर आते हैं, अगर उस तरह की, जैसे हम ऑरेंज पील अपीयरेंस कहते हैं, उस तरह की स्किन हो जाए तब भी उनको जाना चाहिए। बिल्कुल जाना चाहिए। तो सो वंस आप एक दफ़ा आपको पता लग गया व्हाट इज़ नॉर्मल, जब आपकी एक हैबिट है एवरी मंथ डूइंग द ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन, तो जनरली आपको पता लग जाएगा देयर इज़ समथिंग डिफरेंट, कुछ मुख्तलिफ हो रहा है। तो कोई गिल्टी महसूस हो, जिल्द में तब्दीली महसूस हो, बगल में गिल्टी महसूस हो, निप्पल का अंदर धंस जाना, जिल्द का अंदर की तरफ खिंचा जाना, जिल्द की रंगत में तब्दीली, सुर्ख माल्टे की स्किन की तरह की होना, किसी किस्म का डिस्चार्ज भी होता है जैसे खून का या दूध का या वाइटिश किसी किस्म का डिस्चार्ज भी हो सकता है तब भी? देखें जी, डिस्चार्ज बिल्कुल हो सकता है, जनरली क्लियर या ब्लड स्टेन थोड़ा सा,
جو یہ ڈسچارجز پرابلمٹک ہوتے ہیں، لیکن کوئی بھی ڈسچارج ہے جو ایب نارمل ہے تو یہ اتنا ضروری ہو جاتا ہے کہ آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں، ان سے مشورہ کریں اور پورا ورک اپ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اور جب عام طور پہ لڑکیوں کو ماہواری سے پہلے ویسے بھی تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہے یا تھوڑی سی گلٹیاں سی بن جاتی ہیں، تو اس کو وہ کیسے ڈفرینشیٹ کر سکتی ہیں کہ یہ گلٹی وہ والی ہے یا یہ کینسر والی ہے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. ایکچولی اس میں ہوتا یہ ہے کہ جو منتھلی چینجز ہیں اس میں بریسٹ میں چینجز آتی ہیں، اور اکثر لڑکیاں جو ہیں ان کو لمپینس فیل ہوتی ہے کہ ایسے محسوس ہوتا ہے، کویسچن مارک ہوتا ہے کہ یہ کوئی گلٹی ہے یا نہیں ہے. تو اس کا یہ طریقہ کار ہے، کیونکہ بریسٹ چینج ہو رہے ہیں تو آپ نے ایگزامن کر لیا، پھر 2 ہفتے بعد آپ نے ایگزامن کرنا ہے. تو 2 ہفتے بعد جب آپ ایگزامن کریں گی تو یہ آپ کے منتھلی سائیکل کے 2 ڈفرینٹ فیزز ہوں گے، تو اس سے کافی آسانی ہو جاتی ہے. لیکن الٹیمیٹلی اگر آپ کنکلوڈ کرتے ہیں کہ ویسے کی ویسی ہی رہتی ہے، ویسے کی ویسی ہے اور گلٹی ہے، تو پھر آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. اچھا، بریسٹ میں اور کون سی کنڈیشن ہوتی ہے جیسے میسٹائٹس ہو گیا جس میں انفلیمیشن یا سوزش ہو جاتی ہے، بہت سارے لوگوں کو انفیکشن بھی ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ مطلب جیسے وہ اس کو ڈفرینشیٹ کیسے کرتے ہیں؟ آپ گئے اینٹی بایوٹک لی، اس کے بعد ایکچولی یہ تو اب چیلنج آ جاتا ہے فار دا ٹریٹنگ سرجن اور دا ٹریٹنگ فزیشین کہ اس نے ڈائگنوسس بنانا ہے. تو اس ساری سچویشن میں ہم ڈیٹیلڈ ہسٹری پیشنٹ کی لے کے پھر اس کو ایگزامن کرتے ہیں، پھر ساتھ امیجنگ کرتے ہیں، الٹرا ساؤنڈ اور میموگرام، پھر ان کی بیسس پہ الٹیمیٹلی کنکلوڈ کرتے ہیں. لیکن کوئی بھی ایسی ایب نارمیلٹی ہے تو انہوں نے ڈاکٹر کے پاس پہنچنا ہے، پھر آگے ڈاکٹر اس کو ٹیک اپ کر لیتے ہیں. اچھا، چلیے آپ مجھے بتائیے کہ کن لوگوں میں زیادہ ٹینڈنسی ہے، مطلب جن کا ویٹ زیادہ ہوتا ہے یا فار ایگزامپل جن کا الکوہول یا اسموکنگ یوزلی ہوتی ہے، تو کون سے لوگ ہیں جو زیادہ کینڈیڈیٹس ہیں فار بریسٹ کینسر یا ہارمونل تھراپی لیتے ہیں؟ دیکھیں جی، رسک فیکٹرز ہیں بریسٹ کینسر کے جو کہ بریسٹ کینسر کا رسک بڑھاتے ہیں. وہ 2 براڈ کیٹیگریز میں ڈیوائڈ ہو سکتے ہیں، جن میں ایک یہ ہے کہ جن کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے، ایک ایسے ہیں جن کو آپ تبدیل کر سکتے ہیں. پہلے میں بات کر لیتا ہوں جن کو ہم تبدیل کر سکتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ اسموکنگ سے رسک بڑھتا ہے، الکوہل کی انٹیک سے رسک بڑھتا ہے، ڈائٹری ہیبٹس سے فرق پڑتا ہے. اس میں میڈیٹرینین ڈائٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے، اس سے اس کا رسک کم ہوتا ہے، جس میں فش اور اولیو آئل آتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ کا ایکٹیو ہیلدی لائف سٹائل جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے. پھر آ جاتا ہے کہ آپ کا ویٹ کیا ہے، اوور ویٹ ہونے سے بھی رسک بڑھتا چلا جاتا ہے. پھر اگر میں بات کروں یہاں پہ کہ جو رسک، کچھ ایسے رسک فیکٹرز ہیں جن کو آپ چینج نہیں کر سکتے، جیسے فیملی میں اسٹرانگ ہسٹری ہے، آپ کی جینیٹکس میں اس کا موجود ہے، لیکن وہاں پہ بھی آپ کچھ نہ کچھ تو کر سکتے ہیں. اس میں ہے ارلی ڈیٹیکشن، مینز کہ آپ کی فیملی میں اگر بریسٹ کینسر رن کر رہا ہے، 1 یا 2 لوگوں کو بریسٹ کینسر آپ ریلیٹیوز کو ہوا ہے، تو اس میں آپ نے جس کو ینگیسٹ، سب سے چھوٹی عمر میں جس کو بریسٹ کینسر ہوا ہے، اس سے 4 to 5 ایئرز پہلے آپ نے اسکریننگ سٹارٹ کر دینی ہے. تو اس میں الٹرا ساؤنڈ اگر ینگ ایج ہے یا پھر MRI بریسٹ کا ہے، اس سے اسکریننگ سٹارٹ کر دی جاتی ہے. تو آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جو ینگیسٹ جس کو ہوا تھا اس سے 5 سال پہلے آپ نے الرٹ ہو جانا ہے اور ارلی فیچرز پہ پک کر لینا ہے. اچھا، جب آپ نے کہا کہ اسکریننگ کے اندر الٹرا ساؤنڈ بھی ہے اور MRI بھی ہے اور ساتھ ساتھ آپ کا میموگرام ہے آفٹر دی ایج آف 40، اور اس میں کوئی بلڈ ٹیسٹ یا جینیٹک ٹیسٹ ہیں، کیونکہ جینیٹک پری ڈسپوزیشن کا پتہ ہوتا ہے جو جینز ہوتے ہیں، تو اس کا وہ کن لوگوں کو کرانے چاہیے جو جینیٹک ٹیسٹ ہیں جیسے BRCA وغیرہ؟ دیکھیں، جو الٹرا ساؤنڈ اور MRI ہے یہ تو صرف ان لوگوں کے لیے ہے جن کو یا تو جینیٹک میوٹیشن ڈیٹیکٹ ہو چکی ہو یا بہت اسٹرانگ فیملی ہسٹری ہے. تو یہ بہت کم گروپ آف، جنرلی اسکریننگ کے لیے میموگرام ہے جو 40 ایئرس کی ایج پہ سٹارٹ ہوتا ہے، 2 to 3 ایئرلی اس کو ریپیٹ کرنا ہوتا ہے یا ڈپینڈنگ اپان دا فائنڈنگز. تو جو جن فیملیز میں یہ رن کرتا ہے اس میں جو پیشنٹ ہے اس کی سب سے پہلے جینیٹک ٹیسٹنگ کر لی جاتی ہے. 2-3 جینیٹک میوٹیشنز ہیں، BRCA1 BRCA2 ہے. تو اگر یہ ڈیٹیکٹ ہو جائیں تو باقی فیملی ممبرز جو ہیں ان میں بھی اس جین کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے ٹیسٹنگ کی جاتی ہے. اگر ان میں آ جائے تو پھر ان میں بریسٹ کینسر کا اور ایک جینیٹک میوٹیشن میں بریسٹ اینڈ اوویرین کینسر کا رسک بڑھ جاتا ہے. پھر وہ اس میں پھر انڈیویجولائزڈ کاؤنسلنگ ہے، پھر ڈیسیژن میکنگ ہے کہ کیا بیسٹ اسٹریٹجی ہے نیکسٹ اس کے. لیکن آئیڈینٹیفائی کرنا، خاص طور پہ ایسی فیملیز اب جو جانتے ہیں کہ ان کی فیملی میں بریسٹ کینسر کافی لوگوں کو ہو چکا ہوا ہے، تو ان کو اس بارے میں سوچنا چاہیے اور ڈاکٹر سے ایڈوائس لینی چاہیے. اچھا.